نہیں سنتا, محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ, اور ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ. نہیں سنتا نہیں سنتا نہیں سنتا پڑھنا ہے محبت کے ساتھ میرے آواز میں آواز ملا کر کے پڑھے کہ نہیں سنتا سبحان اللہ, اور ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ. نہیں سنتا لکھتے ہیں تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا محتاج دیکھے, اعلیٰ حضرت کہتے ہیں تیرے قدموں Mm-hmm.
کون نظروں سرکار تیرے سرکار